السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، الضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فبأي حديث بعده يؤمنون. استيج پر رونق افروز حضرات علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان بھائیوں، پیارے بچوں، خواتین اسلام، موضوع بحث ہے فتنہ انکار حدیث. تو بات یہاں سے شروع کرتے ہیں کہ انسانوں کے اوپر اللہ تبارک و تعالی کی نعمتیں اتنی ہیں کہ کوئی ان نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتا. اللہ نے ارشاد فرمایا، وَإِن تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمت کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے. تو پہلی بات تو یہ معلوم ہوئی کہ اللہ کی بہت ساری نعمتیں انسانوں کے اوپر ہیں، اور انسان ان نعمتوں کا شکریہ تو درکنار ایک نعمت کا بھی شکریہ ادا نہیں کر سکتا. دوسری بات، جتنی بھی نعمتیں انسانوں کو دی گئی ہیں، عطا کی گئی ہیں، ہر نعمت اپنی جگہ انتہائی اہم ہے. تیسری بات، ان تمام نعمتوں میں سب سے اعلیٰ درجے کی نعمت کے بارے میں اگر سوال کیا جائے کہ وہ کیا ہے، تو مومن کا ایک ہی جواب ہوگا کہ وہ نعمت نعمت ہدایت ہے. یہ وہ نعمت ہے جو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق سے ملتی ہے. نہ نبی دے سکتا ہے، نبی صرف اراط الطریق کر سکتا ہے، راستہ دکھا سکتا ہے، منزل مقصود تک پہنچانا اور توفیق دینا یہ صرف اللہ تبارک و تعالی ہی کا کام ہے. دلیل یہ حدیث پاک، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لعمه قل لا الہ الا اللہ اشہد لک بها یوم القیامہ قال لولا ان تعيرني قريش يقولون انما حمله على ذلك الجزاء لا قرت عينك فانزل الله تعالى انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. رواه مسلم في كتاب الايمان. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الایمان ملا ہے، راوی حضرت ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا ابو طالب سے، جو دنیا سے عالم آخرت کی طرف سفر کرنے والے تھے، فرمایا کہ آپ لا الہ الا اللہ کہہ دیجئے، میں اس لا الہ الا اللہ کی وجہ سے آپ کے ایمان کی گواہی دوں گا میدان حشر میں. انہوں نے کہا میرے بچے، مجھے نار پسند ہے، آر پسند نہیں، اور اپنے باپ دادا کے دین پر مر گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے دلگیر ہوئے تو آیت کریمہ نازل ہوئی، انک لا تہدی من احببت، جس سے آپ محبت کریں اس کو آپ ہدایت نہیں دے سکتے، ہدایت نہیں دے سکتے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہدایت کا اختیار پورا کا پورا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں. یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مختار کل ہونے کا رد ہوا، انک لا تہدی من احببت، جس سے آپ محبت کرو اس کو ہدایت نہیں دے سکتے. تب کس کو ہدایت دیں گے آپ؟ اگر آپ مختار کل ہوتے تو کم سے کم اپنے محبوب چچا کو ہدایت دے دیتے. یہ تو مختار ہو، مختار کل ہونے کی بالکل خلاف بات ہے کہ آپ اپنے محبوب چچا کو ہدایت نہیں دے پا رہے. اور اللہ یہ فرما رہا ہے انک لا تہدی من احببت، آپ جسے محبت کرو تو ہدایت نہیں دے سکتے، ولیکن اللہ یہدی من یشاء، اللہ جسے چاہے اسے ہدایت دیتا ہے. پتا یہ چلا کہ نعمت ہدایت یہ سب سے بڑی نعمت ہے، اور جسے مل جائے سمجھو اسے سب سے بڑی نعمت مل گئی.
اور عجیب بات تو یہ ہے کسی نعمت کے بارے میں ہم دعا کرتے ہیں سورہ فاتحہ میں جس کے پڑھے بغیر کوئی نماز نہیں ہوتی، اہدنا الصراط المستقیم، اے ہمارے رب تو ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت کر، صراط مستقیم پر چلا۔ دیکھیے آپ ہدایت ہی کی دعا تو مانگ رہے ہیں، پتہ یہ چلا کہ سب سے بڑی دعا ہدایت کی دعا ہے۔ اور پانچویں چیز، ترتیب دیکھیں، اللہ کی نعمتیں انسانوں پر بے شمار، تمام نعمتوں کا شکریہ ادا کرنا، تو درکنار ایک نعمت کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا۔ دوسرے نمبر پہ ہر نعمت اپنی جگہ انتہائی اہم ہے۔ تیسرے نمبر پہ سب سے بڑی نعمت نعمت ہدایت، یہ اتنی بڑی نعمت ہے صرف اللہ تبارک و تعالی ہی کی عطا سے آدمی کو ملتی ہے۔ اب اس کے بعد یہ جانیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی یہ نعمت ہدایت دینے کے لیے اپنے بندوں کو ہمیشہ دو طریقے اختیار فرمائے ہیں، اور یہ ہدایت کا سلسلہ حضرت آدم سے شروع ہو کر کے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو گیا۔ دلیل، قلنا اہبطوا منہا جمیعا فاما یاتینکم منی ہدن فمن تبع ہدایا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ جا تو رہے ہو، چلو بھاگو، چلے چلے جاؤ دنیا میں۔ اب دنیا میں جانے کے بعد کان کھول کر ایک بات سن لو، فاما یاتینکم منی ہدن، منی ہدن، میری طرف سے تمہارے پاس ہدایت آئے۔ نقطہ کیا معلوم ہوا، ہدایت کا تعلق براہ راست آسمان سے، انسان پیروں کے پاس ہدایت دیکھ رہا ہے، پیر صاحب کے پاس ہدایت ہے، انسان اپنے امام کے پاس ہدایت دیکھ رہا ہے، جبکہ اللہ فرما رہا ہے ہدایت کا براہ راست تعلق اوپر سے ہے، میری طرف سے ہدایت آئے۔ اچھا اب یہ ہدایت اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کے گھر پہ اتار دیتا ہے، جا لے لے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے ایک سلیکٹڈ پرسن، ایک منتخب، ایک مخلص شخص کو چنتا ہے اور اسی کے ذریعے اس نعمت ہدایت کو اپنے بندوں تک پہنچاتا ہے۔ ایک ترتیب ہے، اس ترتیب کو ذہن میں رکھیے، بہت علمی باتیں ہیں سب، تو ایک ترتیب یاد رکھیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے اپنی اس سب سے اہم نعمت کو اپنے بندوں کو دینے کے لیے دو ذرائع استعمال فرمائے، ایک کتاب، دوسرے رسول کی شخصیت۔ اور عجیب بات تو یہ ہے کہ یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں، کتاب کو نبی سے، نبی کو کتاب سے الگ نہیں کیا جا سکتا۔ اگر نبی سے کتاب کو الگ کر دیا جائے تو کتاب اس کشتی کیسی ہے جس کا کوئی ملاح نہ ہو، اور اگر نبی کو کتاب سے جدا کر دیا جائے تو آدمی ملاح ہی کو خدا سمجھ بیٹھے گا، اسے ہی سب کچھ سمجھ بیٹھے گا، منزل پر پہنچنے کے بجائے منزل کے مسافر ہی کو خدا سمجھ بیٹھے گا۔ اس کا مطلب یہ کہ کتاب اور رسول دونوں لازم و ملزوم ہیں، ان دونوں کو ایک دوسرے سے جدا نہیں کیا جا سکتا۔ دلیل کے طور پر وہ حدیث لے لیں، دونوں کو ایک دوسرے سے جدا نہیں کیا جا سکتا۔ حدیث اس طرح، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئا لن تضلوا بعدہما کتاب اللہ وسنتی ولن یتفرقا حتی یرد علی الحوض، رواہ الحاکم فی المستدرک فی کتاب العلم۔ حضرت امام حاکم مستدرک علی الصحیحین کتاب العلم کے اندر یہ روایت لائے، مشہور روایت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں، ان کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے، اللہ کی کتاب اور میری سنت۔ دیکھیں آپ، رسول اور کتاب کو ایک ساتھ کر دیا گیا اور فرمایا گیا ولن یتفرقا، یہ دونوں الگ ہو ہی نہیں سکتے، یہاں تک کہ میرے پاس حوض کے اوپر آ جائے۔ تو کتاب اور نبی کی شخصیت یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں، ایک کو دوسرے سے الگ نہیں کیا جا سکتا۔ اب کوئی یہ کہے میں قرآن مانتا ہوں، حدیث نہیں مانتا، یہ کتاب کو سنت سے اور سنت کو کتاب سے، نبی کو کتاب سے، کتاب کو نبی سے الگ کرنے والی بات ہے، یہ پاگل ہی کر سکتا ہے آدمی، یہ شخص اس کے دماغ کے سارے اسکرو ڈھیلے ہوتے ہیں، وہی آدمی بولے گا کہ ایک صورت میں تو وہ ملاح کو ہی سب کچھ سمجھ بیٹھتا ہے، رہرو ہی کو خدا سمجھ بیٹھتا ہے، اور دوسری صورت میں وہ ایسی کشتی پر بیٹھا ہوا ہے جس کشتی کا کوئی ملاح نہیں ہے، اور ایسی حرکت صرف ایک پاگل ہی کر سکتا ہے۔ اچھا یہ ہمارے اس بیان کی تمہید تھی، اب آگے ہم بڑھتے ہیں اور یہ بتاتے ہیں کہ جیسے جیسے قرآن، اب دونوں کو ایک دوسرے سے جب الگ نہیں کیا جا سکتا تو دونوں کی حفاظت ضروری ہے، دونوں کی حفاظت ضروری ہے،
کتاب کی بھی حفاظت ضروری ہے اور کتاب کی شرح اس کی بھی حفاظت ضروری ہے. ایسا کیا کہ کتاب کی حفاظت ہو مگر شرح کی حفاظت نہ ہو, ورنہ آدمی کیا سے کیا سمجھ لے گا. میں ایک بات بولتا ہوں, ہر جگہ کا عرف الگ الگ ہوتا ہے, میری بات سمجھ رہے ہیں نا. ہاں تھوڑا کتابیں بھی پڑھا کرو تاکہ بات کو آسانی سے سمجھا جا سکے. ہر جگہ کا ایک عرف ہوتا ہے. میں نے ایک کاغذ کے اوپر لکھا کیا بات ہے, کیا لکھا ہم نے, کیا بات ہے, کیا اور بات اور ہے, کتنے الفاظ ہیں, کیا بات ہے. اب میں آپ کے پاس بھیجتا ہوں وہ کاغذ کا ٹکڑا, اب آپ میری مراد بغیر میرے بتائے سمجھ سکتے ہیں, یا میں جب تک اس جملے کی مراد کسی سے نہ کہوں کہ جا کر اس آدمی کو بتا دے, کیا میرے جملے کی مراد سمجھ سکتا ہے وہ. یوں پڑھا جا سکتا ہے, کیا بات ہے, مستفسرانہ انداز ہے, کیا بات ہے, فجائیہ انداز ہے, تعجب کا انداز ہے, کیا بات ہے. اچھا کیا بات ہے, تو اگر میں اپنی مراد کو متکلم اپنی مراد کو مخاطب کے سامنے ظاہر نہ کرے تو کیا متکلم کی مراد کو مخاطب سمجھ لے گا. مثال سامنے, میں نے لکھ دیا کیا بات ہے. کسی شاعر نے بہت اچھا کہا ہے, کہتا ہے ملونس بہت اچھا شعر ہے, کہتا ہے گر مصور صورت آ دل ستا خواہت کشید, لیک حیرانم کہ نازش را چسا خواہت کشید. ارے محبوب کی تصویر تو کاغذ پر بنائی جا سکتی ہے, لیکن اس کی ناز و ادا کو کیسے تصویر پر اتارو گے. اس لیے کہ ناز و ادا کیفیات سے متعلق ہے, اور کیفیات کو کاغذ کے اوپر کرتاس کے صفحے کے اوپر نہیں اتارا جا سکتا, ممکن ہی نہیں ہے. کاغذ کے اوپر محبوب کی تصویر بنائی جا سکتی ہے, محبوب کی ادائیں نہیں ظاہر کی جا سکتی. اور شاعر نے بالکل صحیح کہا, گر مصور صورت آ دل سے تا خواہت کشید, لیک حیرانم کہ نازش را چسا خواہت کشید. یہ تو مانتے ہیں کہ مصور محبوب کی تصویر کھینچ دے گا, لیکن میں حیران ہوں کہ محبوب کی اداؤں کو کیسے کاغذ کے اوپر اتارے گا. میں نے آپ کے پاس لکھ کر کے دے دیا کیا بات ہے. اب جب تک میں نہ سمجھاؤں کہ اس سے میں مراد لے رہا ہوں کیا بات ہے, میں تعجب مراد لے رہا ہوں, آپ سمجھ پائیں گے کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں, میری مراد کیا ہے. ایسے ہی اللہ تبارک و تعالی کے کلام کی ایک مراد ہوتی ہے, جب تک اس مراد کو اللہ نہ سمجھائے بندہ لغت سے حل کر پائے گا کہ یہ مراد ہے. اور لغت بیچاری لولی لنگڑی. میں ایک مثال دیتا ہوں, انگریزوں کے زمانے میں ایک انگریز کلکٹر کے ہاں ایک میر منشی تھے بیچارے. علماء بھی دھیان دے الحمدللہ کہ ایک انگریز کلکٹر کے ہاں ایک میر منشی بطور اجیر بطور خادم ایک خدمت پر مامور تھے کچھ لکھنے اکھنے کے. اچھا انگریز کو اردو بڑی اچھی آتی تھی, اور منشی جی سے بار بار یہ کہتا تھا تم انڈین ہو, تمہاری زبان اردو ہے, لیکن میں تم سے اچھی اردو جانتا ہوں. اب یہ خون کے گھونٹ پیتے رہتے, کچھ جواب نہ دیتے, ملازمت کا سوال تھا, نوکری کا سوال تھا, کہیں پلٹ کر کے جواب دیتے تو نوکری ہاتھ سے نہ چلی جائے. ایک دن آیا اور میز پر مکہ مار کر کے بولا منشی جی میں تم سے اچھی اردو جانتا ہوں. منشی جی سے رہا نہیں گیا, وہ بھی تیش میں آ گئے, غضبناک ہو گئے, کہا کہ آپ اردو کی ابجد بھی نہیں جانتے. اردو کی ابجد نہیں جانتا ہوں, ثابت کیجئے, امتحان لے لیجئے. کہا کہ امتحان لوں تو بغلے جھانکنے لگو گے. بغلے جھانکنے تو بغلے جھانکنے لگے ہو کلکٹر صاحب, بغلے جھانکنے لگے تو منشی جی مسکرا پڑے. کہا کہ کیوں مسکرا رہے ہو, کہا بغلے کیوں جھانک رہے ہو. کہا کہ ابھی تم بولے نا امتحان لوں تو بغلے جھانکنے لگو گے. کہا کہ اس کا کیا مطلب. کہا لغت سے حل کر لو. اب وہ کھولتا ہے لغت, بغل دیکھ لیتا ہے تو بغل اس کو بولتے ہیں, کھولنا جھانکنا وہ سب دیکھتا, جھانکنا ایسے ایسے دیکھ لیں. اب بغل کو لغت میں دیکھ لیتا ہے, جھانکنے کا معنی دیکھ لیتا ہے, اور اس کے بعد آتا ہے کہتا ہے منشی جی میں نے سمجھ لیا اس جملے کا مطلب جو آپ نے کہا تھا. کہا کہ کیا مطلب ہے. کہا کہ بغل معنی بغل یہ, اور جھانکنا کا مطلب یہ مطلب ہوتا ہے بغلے جھانکنے. منشی جی ہنسنے لگے, کہا کہ یہ عرف ہے, یہ ایک محاورہ ہے, عرف ہے یہ.
बगले झांकने का वो मतलब नहीं तुमने लुगत से हासिल किया है, कहा बगले झांकने का मतलब बोले तहय्युर से किनाया है, तहय्युर से किनाया बोले इसका मतलब अगर मैं इम्तिहान लूं तो तुम हैरत में पड़ जाओगे, गोया ये जुमला तहय्युर से किनाया है कि अगर मैं इम्तिहान लूं तो तुम बगले झांकने लगोगे यानी हैरत ज़दा हो जाओगे। बताइए वो इतनी उर्दू जानता था लेकिन बगले झांकना जो एक उर्फ है उसका मतलब नहीं समझ सका। अरे जब एक इंसान की बात को एक इंसान नहीं समझ सकता तो जो अर्श पर मुस्तवी है उसके कलाम का मफहूम और उसकी मुराद बगैर बताए इंसान कैसे समझ सकता है। अगर कोई आदमी दावा करे उसके दिमाग के सारे पेच सारे स्क्रू ढीले हैं, उसे बात करना ही बेकार। इसी वजह से मुनकिरीन हदीस से जल्दी बात नहीं करता मैं, पागलों से बात की जाती है, सारे पेच ढीले हैं उनसे बात की जाती है। रहा यह मसला के हिफाजत नहीं हुई मतन की, अरे मतन हदीस की यानी कुरान की हिफाजत हो, लेकिन मैं बोलता हूं कि सिर्फ एक सवाल का जवाब दे दो, अगर हदीस को नहीं मानते हो तो बताओ क्या सबूत है तुम्हारे पास कि कुरान अल्लाह का कलाम है। अब मुनकिरीन हदीस क्या बोलेंगे कि कुरान अल्लाह का कलाम है, हम सबूत में कुरान पेश करेंगे, अरे ये तो मुकाबला है, तहक्कुम है, मुकाबला है, इसलिए कि जो दावा में दलील है, मंतिक का एक तालिब इल्म जूता उठा करके सर पे मारेगा के जो दावा में दलील है, जो दलील में दावा है तो पागलपना है ये। भाई आपने कैसे जाना कि कुरान अल्लाह का कलाम है, बोले कुरान से, अरे ये जो तो दावा है भाई दलील है, दलील अलग होनी चाहिए दावे से, कोई दूसरी चीज लाओ, जो दावा है भाई दलील है। यानी अगर हदीस को ना माना जाए तो कुरान भी मशकूक हो जाएगा कि अल्लाह का कलाम है भी क्या नहीं है, एक चीज जहन में रखी जाए। और दूसरे कहा यह गया कि इसकी हिफाजत नहीं हुई, अरे अल्लाह तबारक व तआला ने जिस तरीके से कुरान की हिफाजत फरमाई के जैसे जैसे कुरान उतरता गया सीनों में महफूज होता गया, सफीनों में महफूज होता गया, लोग उसको याद करते गए और उसे लिखते गए, ऐसे ही हदीसों को भी याद करते गए और हदीसों को भी लिखते गए। जिस तरीके से कुरान हकीम का मतलब सीनों और सफीनों में महफूज होता गया, इसी तरह कुरान हदीस पाक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को भी लिखा जाता रहा, याद करता जाता रहा। बतौर दलील हदीस ये रही, वन अब्दुल्लाह इब्न अम्र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु قال كنت اكتب كل شيء اسمعه اريد حفظه فنهتني قريش وقالوا اتكتب كل شيء تسمعه ورسول الله صلى الله عليه وسلم بشر يتكلم في الغضب والرضا فامسكت عن الكتاب فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فاومى باصبعه الى فيه فقال اكتب فوالذي نفسي بيده ما يخرج منه الا حق رواه ابو داود في كتاب العلم حضرت امام ابو داود اس حدیث پاک کو ایسے ہی ابو داود شریف کتاب العلم کے اندر لائے راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت عبداللہ ابن عمر حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کو لکھ لیا کرتا تھا كنت اكتب كل شيء اسمعه من رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو بات بولتے میں اسے لکھ لیا کرتا تھا لکھنا ثابت ہوا کتابت ثابت ہوئی کائے بھی لکھ لو اريد حفظه اريد حفظه ताकि मैं रसूल की उस हदीस को याद कर लूं। यह हदीस बता रही है कि हदीस लिखी भी जाती थी, हदीस हिफ्ज भी की जाती थी। जो तरीका हिफाजत का कुरान हकीम का था वही हिफाजत का तरीका, जो तरीका मतन का था वही वही तरीका हिफाजत का उसकी शरह का भी था। इतराज किया जाता है कि भाई बाद में चल करके बहुत सारी मौजू और मनघड़त और ज़ईफ हदीसें सही हदीसों में घुस गई, उसका भी इंतजाम अल्लाह तबारक तआला ने कर लिया, ऐसे ऐसे लोगों को तैयार किया। मैं एक मिसाल देता हूं और हैरान कर दूंगा आपको इस मिसाल से कि एक एक रावी के पूरे हालात जिंदगी को छान मारा गया और अल्लाह तआला ने फरमाया था कि किसी खबर को एक्सेप्ट करने से पहले उसकी तहकीक कर लो। इसका मतलब यह हुआ खबर अगर मुहक्कक हो जाए तो मान लो। इस आयत करीमा पर अमल करते हुए मुहद्दिसीन ने रावियान हदीस का पूरा कच्चा चिट्ठा खोल डाला। मैं एक मिसाल देता हूं, पहले हदीस पढ़ लेता हूं। अन अबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु कहा कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलिमतानी हबीबतानी इला रहमान खफीफतानी अलल लिसान सकीलतानी फिल मीजान सुभानअल्लाह व बिहम्दी सुभानअल्लाह अलअज़ीम रवाहुल बुखारी फी किताबित तौहीद। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस पाक को बुखारी शरीफ के बिल्कुल आखिर में लाए और यहीं पर बुखारी खत्म हो जाती है। ये बुखारी शरीफ की आखिरी रिवायत है। इसके बाद
کوئی روایت نہیں ہے, بخاری ہے خط, راوی کون ہے؟ حضرت ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, دو کلمے اللہ کو بہت محبوب ہیں, کلمتان حبیبتان الی الرحمن. بہت عجیب بات کہنے جا رہا ہوں, یہ تمید ہے اس کی. کلمتان حبیبتان الی الرحمن, دو کلمے اللہ کو بہت زیادہ محبوب ہیں. خفیفتان علی اللسان, زبان پر ادائیگی کے اعتبار سے بہت ہی ہلکے ہیں. ثقیلتان فی المیزان, ہلکے تو زبان پر ہم, اگر میزان عمل پر بھاری ہیں, میزان پر رکھ دیا جائے تو میزان کے پلڑے نیچے چلے جائیں. وہ دونوں کلمے کون سے ہیں؟ سبحان اللہ و بحمدی پہلا کلمہ, سبحان اللہ العظیم دوسرا کلمہ, برابر. اب میں نے یہ حدیث پیش کی, میں نے, اب آپ لوگ سن رہے ہیں میں نے کہاں سے کہا. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دو کلمے اللہ کو محبوب ہیں, زبان پر ہلکے ہیں, میزان عمل پر بھاری ہیں, سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم. اب کوئی یہ پوچھے منکر حدیث, آپ نے ابو ہریرہ کو دیکھا ہے؟ آپ نے ابو ہریرہ کو دیکھا ہے جو یہاں سے بیان کر رہے ہو؟ میں بولوں گا, ابو ہریرہ کو تو دیکھا نہیں ہے, لیکن مجھ سے لے کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے لوگ ہیں, پوری سند میرے سامنے, اس لیے کہ یہ حدیث بخاری شریف میں ہے, اور میں نے, یعنی جلال الدین قاسمی نے, بخاری شریف پڑھی اپنے استاذ مولانا سعید احمد پالن پوری سے. مولانا سعید احمد پالن پوری نے بخاری شریف پڑھی اپنے استاذ فخر الدین مراد آبادی سے. فخر الدین مراد آبادی نے بخاری شریف پڑھی اپنے استاذ محمود الحسن دیوبندی سے. محمود الحسن دیوبندی نے بخاری شریف پڑھی مولانا قاسم نانوتوی سے. مولانا قاسم نانوتوی نے حدیث پڑھی شیخ عبد الغنی مجددی سے. شیخ عبد الغنی مجددی نے بخاری شریف پڑھی اور یہ حدیث پڑھی شاہ عبد العزیز محدث دہلوی سے. شاہ عبد العزیز محدث دہلوی نے بخاری شریف پڑھی شاہ اسحاق دہلوی سے. شاہ اسحاق دہلوی نے بخاری شریف پڑھی اپنے استاد شاہ ولی اللہ محدث دہلوی سے. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے بخاری شریف پڑھی شیخ ابو طاہر کردی سے. شیخ ابو طاہر کردی نے بخاری شریف پڑھی اور یہ حدیث پڑھی اپنے والد ابراہیم کردی سے. ابراہیم کردی نے بخاری شریف پڑھی اپنے استاد شیخ احمد کشاشی سے. شیخ احمد کشاشی نے بخاری شریف پڑھی اپنے استاد شیخ احمد شناوی سے. شیخ احمد شناوی نے بخاری شریف پڑھی اپنے استاد محمد ابن یوسف رملی سے. محمد یوسف رملی لے محمد ابن یوسف رملی نے بخاری شریف پڑھی اپنے استاد زکریا انصاری سے. زکریا انصاری نے بخاری شریف پڑھی حضرت حافظ ابن حجر اسقلانی سے. حضرت حافظ ابن حجر اسقلانی بخاری شریف پڑھی اور یہ روایت پڑھی اپنے استاد امام تنوخی سے, ابراہیم تنوخی سے. ابراہیم تنوخی نے یہ حدیث پڑھی احمد ابن ابی طالب سے. احمد ابن ابی طالب نے یہ حدیث پڑھی اپنے استاد سراج ابن حسین, سراج الحسین ابن مبارک سے. انہوں نے یہ حدیث پڑھی بخاری شریف پڑھی اپنے استاد شیخ عبداللہ الحروی سے. شیخ عبداللہ الحروی نے بخاری شریف پڑھی شیخ عبداللہ ابن مظفر داؤدی سے. شیخ عبداللہ ابن مظفر داؤدی نے بخاری شریف پڑھی شیخ عبداللہ سرخسی سے. شیخ عبداللہ سرخسی نے بخاری شریف پڑھی مشہور محدث محمد ابن یوسف فربری سے. محمد ابن یوسف فربری نے بخاری شریف پڑھی امیر المومنین فی الحدیث حضرت امام محمد ابن اسماعیل البخاری سے. محمد ابن اسماعیل البخاری بولتے ہیں حدثنا احمد ابن اشکاب حدثنا محمد ابن فضیل عن عمارة ابن القعقاع عن ابی زرعة عن ابی ہریرة قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلمتان حبیبتان الی الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم رواہ البخاری فی کتاب التوحید. آیا مدا, یہ ہے حدیث. بیچاروں نے کہیں الٹی پلٹی کچھ حدیث کی کتابیں پڑھ لی, چند کتابیں پڑھ لی, ادھر ادھر حدیثوں پر اعتراض کرنے لگے. ارے حدیث کا علم حاصل کرو, حدیث کتنا عظیم علم ہے, حیران رہ جاؤ گے. ایک ایک حدیث کو پرکھنے کے لیے ایک ایک حدیث کو سو سو معیارات سے گزرنا پڑتا ہے, اور محدثین کی پینی نگاہ ہے کسی نہ کسی معیار پر گڑبڑ راوی کو پکڑ لیتی ہیں. امت کے ذہین ترین لوگ ہیں محدثین. کچھ سمجھے؟ سمجھ میں آیا؟ یہ ہے حدیث. اب دیکھیں کتنے واسطے ہیں مجھ سے حضرت ابو ہریرہ تک, اور پھر حضرت ابو ہریرہ سے لے کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک, اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر جبرائیل تک, اور جبرائیل سے لے کر الرحمن علی العرش استوا, اللہ تبارک و تعالی جو عرش پر مستوی اس تک. یہ سند کہاں تک پہنچ گئی؟ عرش تک پہنچے گی نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک نہیں کہتے جب تک جبرائیل نہیں بولتے ہیں, جب تک جبرائیل نہیں بولتے جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے نہ کہہ دے. یہ میں نہیں کہہ رہا, اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا والنجم اذا ہوا ما ول صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. میرا حبیب, میرا نبی جب بولتا ہے تو اس کی کسی بات کے اندر اس کے ہوا کی, اس کی خواہش نفس کی آمیزش نہیں ہوتی. وہ جو بولتا ہے زبان اس کی ہوتی, بات میری ہوتی ہے.
یہاں تک اگر بات سمجھ میں آ گئی ہو تو آئیے چلیے حدیث کی عظمت پر چند سوالات کر لیتے ہیں. ایک سوال یہ کیا جاتا ہے کہ بعض حدیثیں عقل کے خلاف ہیں, اب وہ عقل کی میزان پر تل جائے پوری اتر جائے تو ہم مانیں. میں تو کہتا ہوں قرآن کی بھی بعض باتیں عقل کے خلاف ہیں تو آپ نہیں مانو گے. میں کہتا ہوں آگ کا کام کیا ہے, عقل کیا بولتی ہے, جلانا نا کہ ٹھنڈی ہو جانا. لیکن اللہ فرماتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا تو ٹھنڈی ہو گئی, خلاف عقل ہے یہ, نہ مانو. ادھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا, ادھر حکم ہوا قلنا یا نار کونی بردم وسلاما علی ابراہیم, یہ تو آگ کے مزاج کے خلاف ہے, آگ کا مزاج جلا دینا, لیکن یہ ٹھنڈی ہو گئی, عقل نہیں مانتی. حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کون ہے جو ملکہ سبا کا تخت جلدی سے جلدی لے آئے, ایک عفریت اٹھا جنوں میں سے, قال عفریت من الجن انا آتی کبھی قبل ان تقوم من مقامک, دربار برخاست ہونے سے پہلے میں لے آؤں گا. ایک علم والا کھڑا ہوا, قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتی کبھی قبل ان يرتد اليك طرف, پلک جھپکتے ہی 1500 کلومیٹر کے فاصلے سے وہ چیز, بتائیے میٹر اٹھ کر کے 1500 کلومیٹر کے فاصلے, اب تک سائنس وہاں نہیں پہنچی ہے, مانیں گے آپ؟ بھائی تصویریں تو آج آ رہی ہیں لیکن 1500 کلومیٹر کے فاصلے سے تقریباً کوئی مادی چیز اٹھ کر کے سامنے آ جائے, سائنس وہاں تک پہنچی ہے قطعاً نہیں, یہ بھی عقل میں نہ آنے والی بات ہے. تو بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو عقل میں نہیں آتی اور صحابہ کرام نے اسے مانا. بہت میں کہتا ہوں کہ کون سی عقل استعمال کریں گے آپ, آپ اپنی عقل استعمال کریں گے یا محدثین کی عقل استعمال کریں گے یا فلاسفہ کی عقل استعمال کریں گے یا منطقیین کی عقل استعمال کریں گے, سیاست دانوں کی عقل استعمال کریں گے, تاجروں کی عقل استعمال, کون سی عقل معیار ہے بھائی؟ حدیث کی صحت کے لیے معیار کون سی عقل ہے؟ عقلیں تو مختلف ہیں, کون سی عقل معیار ہے؟ پہلے وہ عقل لاؤ جس کو تم معیار سمجھتے ہو, اس کے بعد بحث جاری ہوگی, اس کے بعد بحث ہوگی. تو جہاں تک عقل کا معاملہ ہے, اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی فرما دیا تھا کہ کچھ باز ایسے آئیں گے بد دماغ لوگ جو کہیں گے جو باتیں ہماری عقل پر پوری نہیں اترتی ہم نہیں مانتے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے داماد محترم کی روایت سے وہ بات ہم تک پہنچا دی. حدیث اس طرح, وان علی رضی اللہ تعالی عنہ قال لو کان الدین بالرائی لکان اسفل الخف اولى بالمس من اعلى وقد رايت رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم يمسح ولا ظاهر خفي رواه ابو داؤد في كتاب الطهارة. حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الطهارة کے اندر لائے, راوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد محترم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت علی فرماتے ہیں کہ اگر دین کی بنیاد عقل کے اوپر ہوتی تو موزے پر مسا اوپر سے نہیں بلکہ نیچے سے ہوتا, اس لیے کہ عقل کہتی ہے کہ گندگی جہاں لگے. اچھا منکرین حدیث سے یہ پوچھے وضو کے قائل ہو, نماز پڑھتے ہو؟ بولے نماز پڑھتے. اچھا وضو کرتے ہو؟ بولے ہاں. تو وضو کرنے کے بعد نماز ہو جائے گی؟ بولے ہاں ہو جائے گی, لیکن وضو ہی خلاف عقل ہے, ٹوٹتا کہیں ہے دھلوایا کہیں جاتا ہے, خلاف عقل ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نماز بھی نہ پڑھے, یہ خلاف عقل, وضو خلاف عقل ہے. اور عقل نہیں لڑائی جاتی, صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا طریق یہ تھا کہ عقلیں نہیں لڑاتے تھے. اس سلسلے میں آپ کے سامنے دو حدیثیں پیش کرتا ہوں, پیش کروں. حدیث ایک حضرت معاذہ سے, حدیث اس طرح, وَأَمْ مُعَاذَةَ قَالَتْ سَأَلْتُ عَائِشَةَ رضی اللہ تعالی عنہ فَقُلْتُ مَا بَالُ الْحَائِضِ تَقْضِي الصَّوْمَ وَلَا تَقْضِي الصَّلَاةَ قَالَتْ أَنْتَ حَرُورِيَّةَ قُلْتُ لَسْتُ بِحَرُورِيَّةَ وَلَكِنِّي أَسْأَلُ قَالَتْ كَانَ يُصِيبُنَا ذَلِكَ فَنُؤْمَرُ بِقَضَاءِ الصَّوْمِ وَلَا نُؤْمَرُ بقضاء الصلاة رواه مسلم کی کتاب الحیض. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو اسے کتاب الحیض کے اندر لائے, مسلم کتاب الحیض میں روایت موجود ہے حضرت معاذہ سے. حضرت معاذہ آتی ہے اور کہتی ہے ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے ایک سوال کرنا ہے. کہا کہ پوچھو. کہا کہ سوال یہ کرنا ہے کہ عورت جب رمضان کے روزے رکھ رہی ہو اور وہ ماہواری میں چلی جائے تو جو روزے چھوٹ جائیں رمضان کے بعد اس کی قضا ضروری ہے, قضا کروائی جاتی, لیکن اس پیریڈ کے اندر اگر نمازیں چھوٹ جائیں تو بظاہر عقل یہ کہتی ہے کہ بھئی چلو 7 روزے چھوٹے اس حالت میں, رمضان کے بعد 7 روزے معلوم ہے چھوٹ گئے ہیں, قضا کر لے. اب کسی کو اگر منسیز تقریباً 3 دن آتی ہے تو 15 وقت کی نمازیں معلوم ہے, اس کی قضا کا حکم کیوں نہیں دیا گیا؟ وہ پوچھتی ہیں, سمجھ میں بات نہیں آ رہی ہے, کہہ رہی ہیں کہ حائضہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزوں کی قضا کا حکم کیوں دیتے تھے؟
ایسا کیوں ہے کہ حائدہ روزوں کی قضا کرے نماز کی قضا نہ کرے؟ عقل یہ کہتی ہے کہ روزہ یہ مفضول ہے اور نماز افضل ہے، تو افضل کی قضا نہیں کروائی جاتی، مفضول کی قضا کروائی جاتی ہے۔ یہ بھی عقل کے خلاف ہے، عقل کے خلاف ہے۔ یہ نماز بڑی ہے روزے سے، تو جو چھوٹا ہے اس کی قضا کروائی جاتی ہے، جو بڑا ہے اس کی قضا نہیں کروائی جاتی۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی نے پوچھا، انت حروریہ، حروری ہے کیا تیرا تعلق؟ خارجیہ سے کیا ہر بات کو عقل کے پیمانے پر تولنا اور کج فکر ہونا؟ اس طریقے کے سوالات، ہر حکم کی لم جاننا، ہر حکم کی علت جاننا، اس لیے کہ احکام علت پر منحصر نہیں ہے۔ جنہوں نے شریعت کا گہرا مطالعہ کیا وہ اچھی طرح جانتے ہیں۔ اب یہ لم پوچھ رہی ہیں کہ ایسا کیوں ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی نے پوچھا، انت حروری ہے کیا؟ تو حروری ہے؟ قل تو لست بحروری، میں حروری ہوں، ولیکن اصل ایک سوال ہے پوچھ رہی ہوں، بس ولیکن اصل پوچھ رہی ہوں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بڑا پیارا جواب دیا، آب زری سے لکھے جانے کے لائق ہے۔ فرمایا، تیرے سوال کا جواب یہ، کان یصیبنا ذلک، عورتوں کو یہ حالت درپیش ہوتی تھی، فنومر بقضاء الصوم ولا نومر بقضاء الصلاة، ہم کو حکم دیا جاتا تھا کہ روزے قضا کریں اور ہم کو حکم نہیں دیا جاتا تھا نمازوں کی قضا کا۔ دیکھیے آپ، بالکل یہ ڈیپینڈ ہو گئیں اور مسئلہ بتا دیا کہ نبی کی بات اس سلسلے میں حرف آخر ہے۔ وہی بات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے ہیں کہ بظاہر عقلیہ یہ کہتی ہے کہ موضوع پر مسا نیچے سے ہونا چاہیے، تلوے سے، اور میں نے یہ دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موضوع کو اوپر سے مسا کر رہے ہیں۔ وقت رائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمسو والا ظاہر خفے، یہ بھی خلاف عقل ہے۔ چلیے ایک حدیث اور پڑھتے ہیں، حدیث اس طرح، وعن زید ابن اسلم عن ابیہ قال سمعت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یقول فیما الرملان اليوم والکشف عن المناکب وقد اتا، اتا اصل میں وطا تھا، ثبت وارسا، یہ واو الف سے بدل گیا حمزہ سے۔ تو حدیث اس طرح، وعن زید بن اسلم عن ابیہ قال سمعت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یقول فیما الرملان اليوم والکشف عن المناکب وقد اتا اللہ الاسلام ونفى الكفر واهله مع ذلك لا ندع شيئا كنا نفعله على عهد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رواہ ابو داؤد فی کتاب المناسک۔ حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو ایسے کتاب المناسک کے اندر، راوی حضرت زید بن اسلم ہے، وہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے سنا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ فرماتے کہ آج رمل کی ضرورت کیا ہے؟ رمل سمجھتے ہیں کہ جب آدمی حج کرنے کے لیے، عمرہ کرنے کے لیے جاتا ہے، تو جب طواف کرتا ہے تو پہلے تین چکروں کے اندر فرسٹ جو تین اشواط ہیں اس کے اندر ذرا سینہ نکال کر کے اور ذرا کندھے وندے تھوڑا اکڑ کر کے تھوڑا چلتا ہے رمل۔ تو کہہ رہے کہ یہ تو ایک علت کی بنا پر تھا، مدینہ سے جب صحابہ کرام آئے تو ان کے کانوں میں یہ بات پڑی کہ مکہ والے یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو مدینہ چلے گئے، وہاں کی آب و ہوا راس نہیں ہے، کمزور ہو گئے، دیکھو کیسے مرگیلے دکھ رہے، مرگیلے دکھ رہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ذرا سینہ نکال کر کے چلو، ذرا دکھاؤ ان کو، ذرا دکھاؤ ان کو تھوڑا سا۔ اب ظاہر ہے کہ وہ علت ختم ہو گئی فتح مکہ کے بعد، لیکن اس کے بعد بھی آج رمل کیا جاتا ہے، وہی پوچھ رہے فیمر رمل آنو علیم، آج رمل کی ضرورت کیا ہے؟ والکشف عن المناکب، یہ کندھوں کا کھولنا، کندھے کھول کر کے رمل کرنا، اس کی ضرورت کیا رہ گئی ہے اب؟ لیکن باوجود اس کے دیکھو کہہ رہے ہیں، اب ضرورت نہیں رہ گئی، علت موجود نہیں ہے، اس کے باوجود بھی ہم کرتے رہیں گے ہر وہ چیز جو ہم نبی کے زمانے میں کرتے رہے، ہم اس کو چھوڑنے والے نہیں۔ ما ذلک لا ندع شیئا کنا نفعل علی عهد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، علت ختم ہو گئی، مگر اس کے باوجود عقل یہ کہتے ہیں علت ختم ہو گئی تو معلول ختم ہو گیا، ضرورت نہیں اس کی، اس لیے کہ علت موجود نہیں ہے، معلول کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالی نے فرما رہے، اس کے باوجود بھی ہم مانتے ہیں، مانتے ہیں ہم کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات فرمائی اس کو ہم کبھی چھوڑنے والے نہیں ہیں۔ حضرت علی کی روایت آپ نے دیکھی، ٹائم ہو گیا شیخ، چل، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو کام کیا کرتے تھے ہم اس کو چھوڑنے والے کسی صورت میں نہیں ہیں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ تو عقل کا معاملہ تھا۔ اچھا ایک سوال اور کرتے ہیں کہ قرآن حکیم اللہ تبارک و تعالی کی کتاب ہے، ایک دستور قانون، بہت غور سے سنیے، بہت ہی اہم سوال کرتے ہیں وہ، اس کا تعلق شرک سے اور توحید سے ہے، لہذا اس کا جواب دیا جانا بہت ضروری ہے۔ اب دیکھیں
اللہ تبارک و تعالی قانون ساز ہے، شرع لکم من الدین، اللہ ہی قانون بنا کر کے دیتا ہے بندوں کو۔ اب اگر یہ کہہ دیا جائے کہ قرآن کے علاوہ نبی کو بھی اجازت ہے کہ وہ قانون بنائے تو یہ تو شرک فی الحکم ہے۔ ولا یشرک فی حکمہ احدا، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حکم میں کسی کو شریک نہیں کرتا۔ تو یہ اللہ کی بات کو قرآن کو ماننے کے بعد حدیث کو ماننا در حقیقت شرک فی الحکم ہے، اور اسی وجہ سے تم لوگ جو حدیث کو مانتے ہو مشرک ہو تم، اس لیے کہ قانون بنانے کا حق صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے۔ اچھا اب تم نے یہ اختیار نبی کو دے دیا تو گویا اللہ تبارک و تعالی کی ایک صفت کے اندر، صفت تصرف میں تم نے نبی کو بھی داخل کر دیا۔ اگر شرک اس چیز کا نام نہیں تو شرک سمجھاؤ کی چیز کا نام ہے؟ یہ بہت ہی اہم سوال ہے، ہم چاہتے ہیں ذرا رک کر کے اس سوال کا جواب کھوجیں اور اس سوال کا جواب آپ کے سامنے پیش کریں۔ بہت ہی اہم سوال ہے، سوال سمجھ میں آیا؟ بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کو قانون بنانے کا حق ہے، برابر ہے، وہی بنا کر کے دے گا، اس لیے کہ انسان کی فطرت سے وہی واقف ہے، انسان کو کیا چاہیے کیا نہیں چاہیے، قانون دے دیا اس نے۔ اب ہم یہ کہیں کہ نبی بھی قانون بنا کر کے دے گا تو گویا کہ نبی کو بھی ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قانون سازی کے اندر شریک کر لیا، اس کو شرک فی الحکم کہتے ہیں، اور قرآن حکیم میں اس کو منع کیا گیا ہے۔ ولا یشرک فی حکمہ احدا، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حکم میں کسی کو شریک نہیں کرتا۔ اب اگر کوئی مانتا ہے حدیث کو تو اللہ کی کتاب کا انکار کرتا ہے، اس آیت کا انکار کرتا ہے اور مشرک ہے وہ۔ سوال سمجھ میں آیا؟ سوال کی تقریر سمجھ میں آئی؟ اب ہم جواب دے رہے ہیں، یہ اس وقت ہوتا جب نبی اپنی مرضی سے کسی بات کو کہتے، اپنی مرضی سے کوئی فیل کرتے یا حکم دیتے، اس کی تو ممانعت کر دی گئی ہے۔ اللہ نے فرمایا وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ، اگر میرے حوالے سے میرا نبی کچھ کہے تو میں اس کا دائیں ہاتھ پکڑ لوں، اس کے شہرک کاٹ دوں۔ یہ آیات بتا رہی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بغیر اللہ تبارک و تعالی کی اجازت کے کوئی قانون اپنے امتیوں کو دینا درست نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالی کی اجازت ہوتی ہے۔ اب بتائیے، دو چیزیں اللہ نے نازل فرمائی، ایک تو متن اور دوسرے حدیث۔ آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں، بات بالکل صاف ہو جاتی ہے۔ حدیث اس طرح، وعن المقدام ابن مادی قریب عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہو قال الا انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ الا یوشک رجل شبعان علی اریکتہ یقول علیکم بہذا القرآن فما وجدتم فیہ من حلال فاحلوہ وما وجدتم فیہ من حرام فحرموہ الا لا یحل لکم لحم الحمار الاہلی ولا کل ذی ناب من السبع ولا لقطۃ واحد حتی الا ان یستغنی عنہا صاحبہا وَمَن نَزَلَ بِقَوْمٍ فَعَلَيْهِمْ أَن يَقْرُوهُ فَإِن لَّمْ يَقْرُوهُ فَعَلَيْهِ أَن يُعْقِبَهُمْ بِمِثْلِ قِرَاهُ رواه ابو داؤد فی کتاب السنہ۔ حضرت امام ابی داؤد اس پوری حدیث کو ایسے ہی کتاب السنہ کے اندر، ابو داؤد شریف کے اندر لائے، راوی حضرت مقدام ابن مادی کرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت مقدام ابن مادی کرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے اوپر صرف قرآن نازل نہیں ہوا ہے، اس کے ساتھ ایک اور چیز بالکل اسی طرح نازل ہوئی۔ مثل کا لفظ خاص طور سے یاد رہے، مثل کا لفظ خاص طور سے یاد رہے کہ مجھے کتاب دی گئی ہے اور اس کے ساتھ، بہت اس کا ایک ٹکڑا سمجھنے جیسا ہے۔ ایک تو آگاہ کیا گیا، یہاں منکرین حدیث کو آگاہ کیا جاتا اللہ کہہ کر کے، اللہ اے سنو سنو، انی اوتیت، یہ تاکید کی بات ہے، بے شک اس میں کوئی شک کی بات ہے، یہ نہیں، بالکل کلیئر بات ہے اوتیت الکتاب، کہ مجھے قرآن دیا گیا۔ صرف وہی نہیں، ومثلہ اسی کے مثل، اب بتائیے دونوں ایک جیسے ہو گئے کہ نہیں، قرآن بھی دیا گیا اور اسی کے مثل ایک اور چیز دی گئی اس کے ساتھ ہی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر رسول اپنی طرف سے کوئی قانون دیتے تب یہ اعتراض تھا، پتا یہ چلا کہ جیسے قرآن اللہ نے دیا ہے جو وحی مطلوع ہے، ایسے ہی حدیث بھی دی جو وحی غیر مطلوع ہے، لہذا نبی اگر کوئی بات کہتے ہیں تو در حقیقت یہ شرک فی الحکم ہے ہی نہیں، اس لیے کہ وہ بھی اللہ ہی کی بات ہے، ایک متن ہے اور اللہ کی دوسری بات جو نبی کی زبان سے نکلی ہے، اگر وہ نبی کی زبان سے نکلے تو حدیث ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف انتساب ہو تو وہ قرآن ہے۔
اعتراض دوسری صورت میں وارد ہوتا ہے، جیسا کہ میں نے اس کا رد کیا اور خلاصہ بیان کر دیا۔ تو یہ معاملہ بھی بالکل واضح ہو گیا اور اس اعتراض کا دفعیہ بھی آپ کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ رہا بعض مسائل کا سمجھ میں نہ آنا، وہ کہتے ہیں کہ ایسا لگتا ہے ایک حدیث دوسری حدیث سے ٹکراتی ہے، لہذا جب ٹکراؤ ہے تو جس چیز کے اندر ٹکراؤ اس کو چھوڑ دینا چاہیے۔ ارے اللہ کے بندو، یہ ٹکراؤ تو بظاہر قرآن میں بھی نظر آتا ہے لیکن اس کو ٹکراؤ بولیں گے، بلکہ تطبیق میں دی جاتی ہے۔ مثلا میں ایک بات بولتا ہوں، اللہ نے فرمایا سورہ فرقان کے اندر، وقالوا لولا نزل علیہ القرآن جملۃ واحدہ، کافرین کا یہ کہنا ہے کہ قرآن جملہ واحدہ کیوں نے نازل کر دیا گیا ایک ساتھ، یعنی دھیرے دھیرے نازل ہوا ہے، برابر ہے؟ آیت کریمہ بول رہی کہ دھیرے دھیرے نازل ہوا، تو آپ کو معلوم ہے 23 سالوں میں نازل ہوا ہے، تدریجن گریجولی، ایک گریجول پروسیس تھا اس کے ساتھ نازل ہوا ہے قرآن حکیم۔ اچھا، اس کے بعد ایک جگہ فرمایا گیا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے اس پورے قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کر دیا گیا۔ یہاں کہا گیا پورے قرآن کو ہم نے لیلۃ القدر میں ایک ساتھ نازل کر دیا، اور یہاں کہا جا رہا ہے دھیرے دھیرے نازل ہوا، ٹکراؤ ہے کہ نہیں ہے؟ ٹکراؤ ہے کہ نہیں ہے؟ تو اس ٹکراؤ کا دفعہ آپ کو معلوم ہی ہے۔ ایسے ہی جب دو حدیثیں آپس میں ٹکرائیں، بظاہر تعارض نظر آئے، تو تطبیق کی صورت نکال لی جاتی ہے، اور تطبیق کی صورت جس طرح تم قرآن حکیم میں نکالتے ہو بظاہر دو آیتوں میں تعارض نظر آتے وقت، تو یہی فارمولا اور یہی میتھڈ کیوں نہیں اپلائی کرتے ہو حدیث شریف کے بارے میں؟ یہ میتھڈ اس وجہ سے اپلائی نہیں کرتے ہو کہ حدیثوں کے تعلق سے تمہارے دلوں میں محل بیٹھا ہوا ہے، تم کو حدیث دشمنی اس بات پر مائل نہیں کرتی کہ جو فارمولا تم قرآن حکیم کے بارے میں استعمال کرتے ہو وہی فارمولا تم احادیث کے بارے میں استعمال کرو۔ بات بالکل بے غبار ہو کر کے سامنے آ گئی، بات بالکل بے غبار ہو کر کے سامنے آ گئی۔ اب آخری بات حدیث کی فضیلت پر، ایک حدیث پڑھ دیتا ہوں اور بات ختم کرتا ہوں۔ حدیث اس طرح، وان زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول نظر اللہ امرأً سمع منا حدیثا فحفظه حتى يبلغه فرب حامل فقه الى من هو افقه منه ورب حامل فقه ليس بفقيه رواه ابو داؤد في كتاب العلم۔ حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو اسے کتاب العلم کے اندر لایا، راوی حضرت زید بن ثابت ہے۔ حضرت زید بن ثابت فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بیان فرماتے سنا کہ اللہ اس شخص کو تر و تازہ رکھے، ہرا بھرا رکھے، جو میری کوئی حدیث سنے اس کو ویسے ہی یاد کر لے اور اس کو ویسے ہی لوگوں تک پہنچا دے، تو اللہ اس کو ہرا بھرا رکھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث یاد کرنے کے بارے میں حدیث یاد کرنے والوں کے تعلق سے خوشخبری سنائی ہے، اگر حدیث کی کوئی اہمیت نہ ہوتی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بارے میں ایسی دعا نہ کرتے۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری عقلوں کو کھول دے اور ہمیں توفیق دے کہ جس طریقے سے ہم قرآن حکیم کے بارے میں یہ یقین رکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی کا کلام ہے، ہم یہ سمجھیں کہ جس طریقے سے قرآن اللہ کا کلام ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول کے ذریعے اپنے کلام کی تشریح کروائی ہے، اسی کا نام حدیث ہے۔ اللہ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ جزاکم اللہ احسن الجزاء۔ حضرات گرامی، فتنہ انکار حدیث کے بارے میں آپ بہت ہی تفصیلی خطاب سماعت کر رہے تھے۔ دراصل یہ فتنہ معتزلہ اور خوارج کی دین ہے، جو عقل پرستی اور رائے اور قیاس کے نتیجے میں اس کائنات کے اندر وجود میں آیا، اور اس کے مقابلے میں محدثین کرام نے اپنا خون جگر دے کر اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیثوں کی حفاظت کی، اور حدیثوں کے حفاظت کا یہ سلسلہ قیامت تک دنیا کے اندر جاری اور ساری رہے گا۔ یہ فتنہ معتزلہ اور خوارج کے حوالے سے پوری دنیا کے اندر پھیلا، ہمارے ملک ہندوستان کے اندر بھی یہ فتنہ رونما ہوا، اور جا بجا اس فتنے کو آج بھی جگایا جاتا ہے اور لوگوں کے درمیان اسے پھیلایا جاتا ہے۔ سر سید احمد خان کی نیچریت ہو،
या गुलाम परवेज की चुकड़ालवियत हो या इसी तरह से हिंदुस्तान के कोने कोने में और बड़े सगीर में पाए जाने वाले और आलम अरब में पाए जाने वाले अबू रैया वगैरह हूँ, जिन लोगों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीसों को अक्ल पर परखा है, कयास पर तौला है और मुख्तलिफ हीले और बहाने करके आपकी हदीसों से फरार अख्तियार करने की कोशिश की है जबकि इसकी कोई गुंजाइश बाकी नहीं है। मुहद्दिसीन के काफिले ने इसका मुकाबला किया है। हमारे और आपके मुल्क हिंदुस्तान के अंदर खुसूसी तौर पर अल्लामा सैयद नज़ीर हुसैन मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह